जय हिंद, आदाब। मैं हूं शमीम जराजपुरी और आप देख रहे हैं खबरों नज़र चैनल। सबसे तेज़ और ताज़ा समाचार देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब खबर विस्तार से। आल इंडिया मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन की विशाल जनसभा बिलरियागंज के मौलाना जौहर अली पार्क में दिनांक 1 अक्टूबर 2022 को शाम 5 बजे होगी, जिसको प्रदेश अध्यक्ष उत्तर प्रदेश शौकत अली संबोधित करेंगे। निवेदक बाबू जावेद खां, प्रत्याशी नगर पालिका बिलरियागंज। इस खबर के प्रायोजक हैं एजीएम हॉस्पिटल बिलरिया की चुंगी, शहर आजमगढ़। हार्ट के स्पेशलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद इकराम से संपर्क करें। इम्तियाज हॉस्पिटल आजमगढ़ में कम खर्च में डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है। नॉर्मल डिलीवरी 5,000, ऑपरेशन से 15,000 में होती है। डॉक्टर आमना खान से संपर्क करें। इधर हमारे दरमियान से मुसलसल इल्मी और समाजी शख्सियतें रुखसत हो रही हैं और एक खला पैदा हो रहा है। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इनकी जगह लेने वाले नहीं हैं, लेकिन हमें मायूस भी होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पैदा करेगा जो इनके नेमुल बदल साबित होंगे और इनकी जगह लेंगे। अल्लामा डॉक्टर यूसुफुल करज़ावी, मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी, मौलाना निज़ामुद्दीन इस्लाही, मौलाना अब्दुल अलीम इस्लाही और मुंशी मोहम्मद अनवर जैसी शख्सियात की वफ़ात का सानिया पेश आया। मुल्क में और आलमी सतह पर रंजो गम का माहौल है। इन हजरात ने तवील मुद्दत तक मुल्क मिल्लत और इंसानियत की अजीम खिदमत अंजाम दी। आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियत अल्लामा डॉक्टर यूसुफुल करज़ावी बहुत बड़े जलीलुल क़द्र आलिम दीन, दाई और सैकड़ों किताबों के मुसन्निफ़ थे। मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी जमात इस्लामी शरिया काउंसिल के चेयरमैन, अमीर जमात, जलीलुल क़द्र आलिम दीन और दर्जनों किताबों के मुसन्निफ़ थे। मौलाना निज़ामुद्दीन इस्लाही का ताल्लुक़ आज़मगढ़ के मशहूर गाँव चांदपट्टी से था। वो मौलाना अबुल्लैस इस्लाही नदवी के चचाजाद भाई थे। मौलाना निज़ामुद्दीन इस्लाही मशहूर ख़तीब और मुफस्सिर कुरान थे। जामिअतुल फलाह में शेखुत तफसीर के तौर पर मिसाली खिदमत अंजाम दी। मौलाना निज़ामुद्दीन इस्लाही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कोर्ट मेंबर थे। मौलाना अब्दुल अलीम इस्लाही भी बहुत बड़े आलिम दीन थे। एक मुद्दत से दरसो तदरीस, तालीम व तरबियत और दावत व इस्लाह का काम अंजाम दे रहे थे। हैदराबाद में तालिबात की तालीम का इदारा जामिअतुल बनात कायम किया। बहुत हिम्मती और बाहौसला इंसान थे। बिलरियागंज की मशहूर शख्सियत मुंशी मोहम्मद अनवर जामिअतुल फलाह बिलरियागंज के नायब नाज़िम और जामिया की मजलिस शूरा के अहम रुकन भी थे। मुंशी मोहम्मद अनवर ने अपनी पूरी ज़िंदगी खिदमत खल्क और फलाह इंसानियत में गुजार दी। वो बिलरियागंज के मशहूर हकीम मोहम्मद अय्यूब मरहूम के हॉस्पिटल में इंतज़ाम देखते रहे और हकीम मोहम्मद अय्यूब मरहूम के दस्ते रास्त भी थे। जामिअतुल फलाह की तामीर व तरक्की में नुमाया किरदार अदा किया और हल्का बिलरियागंज के अमीर की हैसियत से जमात के काम को आगे बढ़ाने में बहुत नुमाया रोल अदा किया। इन सभी इल्मी व समाजी शख्सियात की रहलत पर जामिअतुल फलाह बिलरियागंज ज़िला आज़मगढ़ के नाज़िम आला मौलाना मोहम्मद ताहिर मदनी, हकीम मोहम्मद अय्यूब मरहूम हॉस्पिटल के मशहूर डॉक्टर अबू उमैर और दांतों के मशहूर डॉक्टर कमालुद्दीन अजहर शेख चांदपट्टी वगैरह ने अपने किन ख्यालात का इजहार किया है, आइए हम आपको दिखाते हैं। इधर हमारे दरमियान से इल्मी शख्सियात दुनिया से रुखसत हो रही हैं। इस सिलसिले में खबरों नज़र चैनल से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जामिअतुल फलाह बिलरियागंज के नाज़िम आला मौलाना ताहिर मदनी साहब। आइए हम उनसे पूछते हैं कि इन शख्सियात का दुनिया से रुखसत होना ये कितना बड़ा मिल्ली खसारा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर चंद दिनों के अंदर बहुत अहम और इल्मी शख्सियात हमसे रुखसत हो गई और ये मिल्लत का भी और इंसानियत का भी एक बहुत बड़ा खसारा है। 25 सितंबर को हज़रत मौलाना निज़ामुद्दीन इस्लाही अलैहिर्रहमा का इंतकाल हुआ, जो हमारे इस इलाक़े के बहुत ही नामवर आलिम थे और बहुत पुराने इस्लाही थे, चांदपट्टी के रहने वाले थे। 95 बरस की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। इस्लाह से उन्होंने 1946 में फ़राग़त हासिल की। उसके बाद 10-12 साल उन्होंने इस्लाह पे दर्स व तदरीस की खिदमत अंजाम दी। उसके बाद जमात इस्लामी की ज़िम्मेदार की हैसियत से बरसों मध्य प्रदेश में रहे। सन 72 में वो यहाँ जामिअतुल फलाह उस्ताद की हैसियत से आए और 83 तक उन्होंने अपनी खिदमत अंजाम दी। उसके बाद अमीर हल्का जमात इस्लामी गुजरात की हैसियत से वो अहमदाबाद चले गए। उसके बाद फिर 91 में जामिअतुल फलाह वो वापस आए और फिर उनकी खिदमत का सिलसिला चलता रहा। बीच में वो सदर मुदर्रिस भी रहे। 2019 तक उन्होंने पढ़ाया
اور کلیۃ البنات میں شیخ التفسیر تھے، بہت بڑے عالم تھے، مفسر تھے، خطیب تھے اور ایک اہم ملی شخصیت کے مالک تھے۔ یہاں آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کے بہت ہی پرانے رکن تھے۔ ان کا جانا ملت کا ایک بہت بڑا سانحہ ہے، ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو کروڑ کروڑ جنت نصیب کرے اور ان کا نعم البدل ملت کو عطا کرے۔ جامعہ کا بھی خسارہ ہے، ملت کا بھی خسارہ ہے۔ اس کے بعد جامعہ کے ایک بہت ہی پرانے رکن بنیادی جو اس کے فاؤنڈرز میں سے تھے جناب منشی محمد انور صاحب، ان کا انتقال 26 تاریخ کو ہوا۔ وہ یہاں کے شورا کے بنیادی ممبر تھے، یہاں نائب ناظم بھی رہے اور جامعہ کی تعمیر و ترقی میں ان کا بڑا ہاتھ ہے۔ اس علاقے میں جماعت اسلامی کے کام کو مستحکم کرنے میں انہوں نے بڑا نمایاں رول ادا کیا۔ بہت ہی منکسر المزاج تھے، طبیعت میں بڑی سادگی تھی، بہت ہی ڈسپلن اور اصول کے ساتھ رہنے والے تھے۔ تقریباً 87 برس کی عمر میں 26 ستمبر کو ان کا انتقال ہو گیا۔ اور اسی دن عالم اسلام کی ایک بہت ہی مشہور شخصیت اور اس دور کے مجتہد ڈاکٹر یوسف القرضاوی کا انتقال ہوا۔ تقریباً 97 برس کی عمر میں پوری دنیا ان کے علوم و فنون سے استفادہ کرتی تھی۔ بہت بڑی تحریکی شخصیت تھی ان کی اور دنیا بھر میں اسلامی تحریکات کو ان کی سرپرستی حاصل تھی۔ ان کی کتابیں بے شمار کتابیں ہیں، مختلف موضوعات پر انہوں نے لکھا ہے اور مختلف زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا ہے۔ ان کتابوں سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ جامعۃ الفلاح سے بھی بڑی محبت رکھتے تھے اور یہاں وہ آئے بھی تھے، تشریف بھی لائے تھے اور یہاں سے بڑی اچھی امیدیں رکھتے تھے۔ یہاں کے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی تھی تو جامعہ کے بارے میں پوچھتے تھے، تعمیر و ترقی کے بارے میں پوچھتے تھے۔ تو ان کی وفات بھی ملت کا ایک بہت بڑا سانحہ ہے۔ اس دور میں بہت ہی زبردست علم اور تفقہ کے وہ مالک تھے۔ اور اس کے بعد ابھی کل جو ہے یہ اطلاع ملی کہ مولانا عبدالعلیم اصلاحی صاحب جو یہیں بندی گھاٹ کے رہنے والے تھے، پرانے اصلاحی تھے، بہت اچھے مفسر قرآن تھے، مدرس تھے اور انہوں نے اصلاح میں ایک طویل مدت تک خدمت تدریس کی انجام دی۔ بہت سے ان کے شاگرد ہیں۔ ایک زمانے سے وہ حیدرآباد میں قیام پذیر تھے، وہاں انہوں نے بچیوں کا ادارہ قائم کیا جامعۃ البنات کے نام سے اور بہت ہی مجاہدانہ اسپرٹ کے مالک تھے وہ۔ ان کے اندر استقامت اور سادگی اور صبر یہ سب چیزیں بہت زیادہ تھیں۔ نوجوان بیٹے کی ان کے شہادت ہوئی، بڑی قربانیاں انہوں نے دی، ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو اس طرح سے مسلسل اہم شخصیات رخصت ہو رہی ہے، خلا پیدا ہو رہا ہے، ان کی جگہ لینے والے لوگ موجود نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان سے سبق حاصل کرنے کی ہمیں توفیق دے، نوجوان نسل کو توفیق دے، اسی طرح سے محنت اور جد و جہد کرنے کی توفیق دے، ملت کو، امت کو نعم البدل عطا فرمائے اور ان کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے، جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق دے۔ مولانا، جو ہمارے نونہال ہیں، جو نئی نسل ہے اور اس وقت ملک میں ہر طرف مسائل ہی مسائل ہیں، اس پورے آشوب دور میں ان شخصیات کا جانا یہ ملت کے لیے کتنا بڑا نقصان ہے؟ یہ یقیناً بہت بڑا نقصان ہے، لیکن ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر زمانے میں ایسے لوگوں کو پیدا کرتا ہے جو تجدید دین کا کام انجام دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بشارت ہے کہ ہر دور میں، ہر عہد میں اللہ تعالیٰ ایسے علماء کو کھڑا کرتا ہے جو دین کی تجدید کرتے ہیں اور دین کی دعوت اور اصلاح کا کام کرتے ہیں۔ ہماری نئی نسل کو، ہمارے نوجوانوں کو ان بزرگوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے محنت اور جد و جہد سے علم کے راستے میں آگے بڑھنا چاہیے تاکہ جو خلا ہے اس کو یہ پر کر سکیں۔ اور مایوس تو کبھی نہیں ہونا چاہیے، اہل ایمان کبھی مایوس نہیں ہوتے ہیں۔ اللہ کی رحمت سے مایوسی یہ بالکل کفر ہے۔ ہمیں اللہ کی ذات پر پورا اعتماد اور بھروسہ اور توکل رکھنا چاہیے، محنت کرنا چاہیے، حالات کا ایمانی استقامت کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ خبر ملی ہے کہ ڈاکٹر یوسف القرضاوی نے مولانا سید ابوالعلا مودودی کی نماز جنازہ پڑھائی تھی۔ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ علامہ یوسف القرضاوی مولانا مودودی علیہ الرحمہ کے بہت ہی معتقد تھے، ان کی کتابوں سے استفادہ کرتے تھے۔ آپ جانتے تھے کہ بر صغیر میں جس طرح سے جماعت اسلامی ہے، اسی طرح سے عالم عرب میں الاخوان المسلمون ہے۔
یہ دونوں اسلامی تحریک ہیں، ان کی بنیاد ایک ہے، ان کی فکر ایک ہے، ان کی سوچ ایک ہے. تو مولانا مودودی علیہ رحمہ کی کتابوں کا عربی ترجمہ بہت پہلے ہوا اور علامہ یوسف القرضاوی ان کے معتقدین میں سے تھے. اور ستمبر 1979 میں جب مولانا مودودی علیہ رحمہ کا انتقال ہوا اور لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں تاریخی جنازہ ہوا جہاں خود ہندوستان سے بہت سے لوگ شریک ہوئے تھے، علامہ یوسف القرضاوی تشریف لائے تھے اور انہوں نے جنازے میں امامت کی تھی. انہی کی امامت میں جنازے کی نماز ادا کی گئی. مولانا نظام الدین اسرائی صاحب وہ جامعہ کے شیخ التفسیر تھے، اور ہم نے سنا کہ ہم نے دیکھا بھی جو ہے کہ ان کی وفات کے بعد انتظامیہ کی طرف سے ان کو سلامی دی گئی. وہ مجاہد آزادی بھی تھے. ہاں، ایمرجنسی کے دوران 75 میں جب مسز اندرا گاندھی نے ملک میں ایمرجنسی لگائی تھی اور دستور معطل کر دیا تھا تو بہت سی جماعتوں پر پابندی لگا دی اور جماعت اسلامی پر بھی پابندی لگا دی. جماعت اسلامی کی چوٹی کے رہنما جیلوں میں چلے گئے. مولانا ابو اللیث اصلاحی، مولانا صدر الدین اصلاحی، مولانا نظام الدین اصلاحی، حکیم محمد ایوب صاحب، یہ تمام لوگ جیل میں تھے. تو اس زمانے میں جن لوگوں نے جیل کی صحبت برداشت کی، قربانی دی، تو بعد میں حکومتوں نے ان کو مجاہد جمہوریت کے لقب سے نوازا اور ان کو ایک خاص اسٹیٹس عطا کیا. تو مولانا کی بھی وہ حیثیت تھی، اس لیے ان کے انتقال کے بعد سرکاری طور سے بھی ان کو اعزاز دیا گیا اور ایک مجاہد جمہوریت کی حیثیت سے ان کو یاد کیا گیا. یہ تھے مولانا طاہر مدنی صاحب جو جامعۃ الفلاح بلدیہ گنج کے ناظم اعلیٰ ہیں، جو خبر و نظر چینل سے بات چیت کر رہے تھے. ہمارے درمیان سے جو شخصیات دنیا سے رخصت ہوئی ہیں ان کے بارے میں اپنے خیالات اور تاثرات کا اظہار کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ ملت کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گرچہ حالات بہت ناگزیر ہیں لیکن اللہ تعالیٰ اس طرح کے حالات پیدا کریں گے اور انشاءاللہ جو ہے ہم ہی میں سے، ہمارے درمیان میں سے ایسے لوگوں کو جو ہے پیدا کریں گے، ایسے لوگوں کو قوم کی قیادت کرنے کے لیے پیدا کریں گے جس سے کہ اسلامی تحریکات جو باقی رہیں گی. خبر و نظر چینل کے لیے شمیم جراج پوری، اعظم گڑھ. جماعت اسلامی یا اسلامی تنظیموں کے لیے یہ بہت بڑا خسارہ ہے. ابھی بر وقت اس کی کوئی بھرپائی نظر نہیں سامنے آ رہی ہے. بھائی آگے جیسا بھی ہو، لیکن اس وقت جو پوزیشن ہے کہ ان کے نقصان جو ہے تلافی بہت ناممکن سی لگ رہی ہے. منشی انور صاحب کا انتقال جو ہے آپ کے یہاں تھے یہاں پہ، اور جماعت اسلامی کے رکن تھے، جو ہے کس عہدے پر تھے یہاں پہ؟ بھائی ہمارے یہاں سمجھ لیجئے کہ باپ تھے ہم لوگوں کے. سن 68 سے تو میں ان کو جو ہے مطلب کہ بنفس نفیس جیسے بہت ہوش حواس سے دیکھ رہا ہوں. سن 68 سے 1968 سے بھائی یہاں پر ہم لوگ کوئی کام رہتا تھا تو والد صاحب سے نہ کہہ کر انہی کے ذریعے کام کرتے تھے اور وہی سب کچھ تھے. ہم لوگ تو بھائی ان کو کبھی باہر کا ہم لوگوں نے کبھی سمجھا ہی نہیں. ایک باپ کی طرح تھے وہ، باپ سے بھی اوپر ہی تھے. ہاں باپ تو تھے ہی، باپ تو جو ہوتا ہے اس میں نہیں، لیکن یہ کہ ان کو کبھی ہم لوگوں نے جو ہے باہر ہی نہیں سمجھا اور ہر مسئلے پر، ہر معاملے پر، شادی بیاہ میت پر سب میں وہ جو ہے ساتھ رہتے. سرپرست تھے، بہت بڑا سرپرست. حکیم ایوب صاحب مرحوم کا ساتھ اور منشی انور صاحب کا ساتھ یہ بہت دنوں سے رہا اور انہی کے ساتھ کی یہ تھے، انہی کے ساتھ کرتے. بالکل صحیح ہے، ایک دم. اور انہوں نے ساتھ نبھایا. دیکھیے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ بھائی چلے جاتے، بھائی ان کے لڑکے بھی اس وقت سب لوگ اپنا روزی روٹی سے اچھے لگے ہیں، ویسا کوئی رہتا تو اپنا گھر جا کے بیٹھ جاتا کہ بھائی چلو کیا ضرورت اب ہے کہ نہیں بات ہے. حکیم صاحب تھے تب، لیکن انہوں نے آخر دم تک، آخر دن تک نبھایا. ابھی انتقال کے سے ایک دن پہلے تک وہ جو ہے تھے. منشی انور صاحب کی کچھ خوبیوں بارے میں بتائیں. بھائی ان کی دیکھیے صفات، ان کی خوبیاں تو بہت کچھ تھیں. پہلی بات کہ صاف گو تھے اور دوسری ایماندار تھے، نماز کی پابندی کرتے تھے، لین دین کے معاملات میں بہت صاف تھے. یہ سب چیزیں تھیں. اور بھی سماج کے کام میں، ہر طرح کے سماجی کام میں ساتھ رہتے تھے. جماعت اسلامی کو بلدیہ گنج میں بڑھانے میں ان کی ایک بہت بڑی جو ہے اہمیت ہے ان کی. حکیم ایوب ہاسپٹل میں وہ کب سے کب تک رہے؟ ارے بھائی میں بتا رہا ہوں کہ سن 68 سے میں دیکھ رہا ہوں ابا کے ساتھ شروع ہی سے تھے وہ. 55 سے ساتھ رہے ہوں گے وہ. تب سے اب تک ہیں.
बहुत खामोश तबीयत। हाँ जैद भाई तो बहुत नमाज रोज़ा के पाबंद और भी जो है मरीज़ों की तीमारदारी बहुत बराबर वो करते थे। कोई इस उम्र में भी जो खुद बीमार थे, लेकिन कोई बीमार होता तो उसके यहाँ ज़रूर जाते, ज़रूर इयादत करना इस उनके। पूरे आशोब दौर में कहीं दूर दूर तक जो है ऐसा नहीं लग रहा कि ये जो खला है ये पूरा होना। मुझको तो उम्मीद नहीं लग रही है भाई, वैसे अल्लाह पाक पूरा करें, इसलिए कि नहीं पूरा होगा तो आगे मिल्लत कैसे चलेगी, कौम कैसे आगे बढ़ेगी। तो अल्लाह कोई इंतज़ाम करेगा, लेकिन ज़्यादा नुकसान है। देखिए ऐसा है कि मौलाना निज़ामुद्दीन साहब तो हमारे गांव ही के थे और बचपन से मैं उनको देख रहा था। अल्लाह ताला ने उनको जो सलाहियत दी थी। उसके अलावा अभी मौलाना अब्दुल अलीम साहब जो है हैदराबाद, उनका इंतकाल हुआ है। मेरी मुलाकात थी, जाहिर सी बात है वो पहचान तो नहीं थे, लेकिन मुलाकात हुई थी एक बार उनसे। बाकी मुंशी अनवर साहब एक बहुत ही बाअखलाक और बहुत अच्छे इंसान थे, उनसे भी मुलाकात होती रहती थी। अल्लामा यूसुफ़ करज़ावी ये तो इंटरनेशनल पैमाने पे एक आलिम थे। मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी साहब की जो आपने नाम लिया, तो असल में जो पहले के जो लोग थे वो, अगर मैं ये कहूँ कि दीन के लिए अपने आप को वक्फ़ करते थे, एक जज्बा था उनको, चूँकि आखिरत पे वो उन लोगों का यकीन था कि हाँ हमको अल्लाह के सामने हाज़िर होना है। तो उस जज्बे ने उन लोगों को उस लेवल पे पहुँचाया। इज़्ज़त और सरबुलंदी अल्लाह ही के हाथ में है, और अल्लाह ने उतनी सलाहियत भी दी। ज़ाहिर सी बात है जब उन लोगों ने अपने आप को लगाया तो अल्लाह ने सलाहियत भी दी। वो खला पूरा होना तो बहुत मुश्किल लगता है। अल्लाह को और अल्लाह के दीन को समझने के लिए, कुरान को समझने के लिए जब हम वक्त नहीं देंगे तो ज़ाहिर सी बात है कितने बड़े बड़े जो है उलमा कराम जो दुनिया से जा रहे हैं, वो खला पूरा होना पॉसिबल नहीं दिख रहा है। और इस पूरे आशोब दौर में जहाँ पर बहुत सारे मसाइल हैं, मिल्लत के मसाइल हैं और मुल्क के मसाइल हैं, और आए दिन जो है बहुत सारे मामलात और जुल्म नाइंसाफ़ी का मामला होता है, ऐसे दौर में, ऐसे माहौल में अगर इन शख्सियात का चला जाना और आने वाली नस्ल का क्या हश्र होगा है, तो इस पर क्या कहना है? देखिए उसके लिए बहुत साफ़ चीज़ जो कही जाती है, हम जितना अल्लाह के रसूल से दूर होंगे तो हमारे लिए ज़िल्लत और रुसवाई का जो सिस्टम है, जो तरीक़ा है ज़ालिम का, वो बढ़ता ही जाएगा। लेकिन अगर हमने अपना उसवा अल्लाह के रसूल को, अल्लाह के कुरान जो किताब है, उसको मज़बूती से अगर पकड़ लिया तो दुनिया तो चंद रोज़ा है, ख़त्म हो जाएगी। बहुत लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए अल्लाह ने यहाँ भेजा है। हकीकत में जो लोग जुल्म कर रहे हैं उनको भी सोचना चाहिए कि यही सब कुछ नहीं है, और ख़ास तौर से मुसलमानों को अपने आप पे गौर करना चाहिए कि हमारा आखिरी पड़ाव आखिरत है। दुनिया बहुत सारे लोगों की बहुत परेशानी में कट जाती है, बहुत ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार के अगर हमने अल्लाह के दीन को पशेपुस डाल के इस दुनिया को गुजार के यहाँ से हम चले गए तो फिर जो अनलिमिटेड दुनिया है, हकीकत में बीच में पर्दा है। जिस दिन आँख बंद होती है तो वो पर्दा हट जाता है, और आखिरत का यकीन इंसान को बहुत धोखे में डाले हुए है। अगर आखिरत का यकीन कमज़ोर होते जाएगा तो जो मौजूदा दौर में नौजवानों की हालत है, नौजवान ही की तो नहीं है, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि पूरे उम्मत मुस्लिमा की हालत एक ऐसे डगर पे जा रही है कि जैसे लगता है उसको कि उसका आखिरत पर यकीन ही नहीं है। खबर और विज्ञापन के लिए संपर्क करें। आजमगढ़ की ताज़ा और तमाम खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।